I'm not going to be able to do it.
حالات کو سمجھنے کا ادراک سے سوچ سے فہم سے ذرافت سے طاقت سے تاکہ آپ حالات کا صحیح طور پر تجزیہ کر سکیں. قومی جماعت کی حیثیت سے تسلیم کیے جانے پر آپ کو ایک مرتبہ پھر بلائے گا. اگر آپ کی اجازت ہو تو اس معاملے میں اب میرے انمار